पाकिस्तान 29 जून से करतारपुर राहदारी खोलने के लिए तैयार है। भारत को राहदारी खोलने के फैसले से मुतालिक आगाह किया गया है। ये फैसला महाराजा रणजीत सिंह की बरसी के मौके पर सिख यात्रियों की सहूलत के लिए किया है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का ट्वीट। कौमी असम्बली ने आइंदा माली साल के लिए मुख्तलिफ वजारतों, डिवीजनों और महकमों से मुताल्लिक 172 मुतालबात ज़र की मंजूरी दे दी है। सनत और पैदावार के वफाकी वजीर हमाद अजहर ने मुतालबात ज़र ऐवान में पेश किए। हुकूमत ने बिजली के तरसीली निज़ाम को तरक्की दी है। इस वक्त तरसीली निज़ाम की सलाहियत 26,000 मेगावाट से ज़ायद है। एनर्जी मिक्स में बेहतरी पर तवज्जो दे रहे हैं। वज़ीर तवानाई उमर अयूब खान का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। पाकिस्तान में कोरोना केसेस में मुसलसल इजाफा, मजीद 3,138 अफराद में वायरस की तस्दीक। मुतासरीन की तादाद 1,98,883 हो गई। 74 अफराद जान की बाजी हार गए। मजमूई तौर पर 4,035 जाँ बहक, 86,906 सेहतयाब। कोरोना वबा ने दुनिया भर की मईशतों को मुतासिर किया। बैनुल-अक़वामी सतह पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में ऐसा इजाफा नहीं देखा। इसी वजह से कीमतों में नजरसानी करना पड़ी। खित्ते के दीगर ममालिक की निस्बत पाकिस्तान में कम इजाफा हुआ। आवाम की फलाह पहली तरजीह है, उन्हें रिलीफ देने की कोशिश करते रहेंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात सेनेटर शिबली फराज का ट्वीट। साबिक अमीर जमात इस्लामी सैयद मुनव्वर हसन की नमाज जनाजा कराची में अदा कर दी गई। अमीर जमात इस्लामी सेनेटर सिराजुल हक ने उनकी नमाज जनाजा पढ़ाई। सियासी रहनुमाओं और मुख्तलिफ शोबा जिंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की नमाज जनाजा में शिरकत। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद 99,04,000 हो गई है। 4,96,000 अफराद जान की बाजी हार गए। 53,57,000 से ज्यादा अफराद सेहतयाब। अमरीका में 1,27,640 अफराद हलाक। चीन के मुख्तलिफ सूबों में तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी। चीन के जनूबी और मगरबी इलाकों में शदीद बारिशों के बायस निज़ाम जिंदगी दरहम बरहम। लोगों के घर और इमारतें पानी में डूब गईं। 1 करोड़ से जायद अफराद तूफानी बारिश से मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियां शुरू। पाकिस्तान क्रिकेट टीम का दौरा इंग्लैंड। कौमी स्क्वाड कल मैनचेस्टर पहुंचेगा। स्क्वाड 14 रोज करंटीना में रहेगा। पाकिस्तानी टीम दौरा इंग्लैंड के दौरान 3 टेस्ट और 3 T20 मैचेस खेलेगी। मैचों के हतमी शेड्यूल का ऐलान बाद में किया जाएगा। डेविस कप टाइल्स 2020 इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन ने इवेंट के तमाम मुकाबले मुलतवी कर दिए। मुलतवी होने वाले मुकाबलों में ग्रुप 1 का पाकिस्तान और जापान के दरमियान फाइनल भी शामिल है। फाइनल्स अब सितंबर 2020 की बजाय आइंदा साल नवंबर में होंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज के इस्लामाबाद स्टूडियो से खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान रौनक और मैं हूं हुमा मलिक। हेडलाइंस आपने जानी, इन खबरों की तफसील होगी इस ब्रेक के बाद। मुल्क के कोने कोने से सहाफियों की सबसे बड़ी और मजबूत टीम के साथ तमाम बड़े शहरों से बैक वक्त शाया होने वाला पाकिस्तान का पहला अखबार रोजनामा नई बात। आज ही अपने अखबार फरोश से तलब करें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने कराची में लो कास्ट हाउसिंग का आगाज कर दिया और हमारी ख्वाहिश है कि पाकिस्तान के हर शहरी के पास अपना घर हो। बहरिया ग्रीन लो कॉस्ट स्कीम बुकिंग नाउ ओपन। बहरिया टाउन कराची में 75 गज के महदूद लो कॉस्ट रेजिडेंशियल प्लॉट्स पर ग्राउंड+2 स्टोरी 4 बेड का अपने ख्वाबों का घर तामीर करें। पाकिस्तान की सबसे बड़ी लो कॉस्ट स्कीम, हैरत अंगेज कम कीमत 16,75,000 रुपए में। बुकिंग सिर्फ 2,95,000 में। कब्जा 3 साल में और बकाया अदायगी वो भी 4 साल की आसान इकसात में। घर की तामीर के लिए आसान इकसात पे बैंक कर्जे की सहूलत भी मौजूद। ओवरसीज पाकिस्तानीज के लिए डेडिकेटेड ओवरसीज ब्लॉक, गेटेड कम्युनिटी का अपना क्लब हाउस, तरक्याती काम तेजी से जारी। वो तमाम बैनुल अक़वामी मयार की सहूलियात जो बहरिया टाउन की दीगर कम्युनिटीज को मुयस्सर है। बहरिया ग्रीन, आपकी तवक्कुआत से बढ़कर। बुकिंग फॉर्म्स बहरिया टाउन वेबसाइट से मुफ्त डाउनलोड करके बहरिया टाउन कराची, रावलपिंडी, पिशावर, लाहौर और नवाबशाह और इंटरनेशनल ऑफिसेज में बमा कैश, बैंक ड्राफ्ट या यूबीएल और एबीएल की मुल्क भर में किसी भी ब्रांच में जमा करवाएं। जल्दी करें, बुकिंग पहले आइए पहले पाइए की बुनियाद पर। बुकिंग के लिए टोल फ्री नंबर 0800-00-100 या हमारे लोकल और ओवरसीज ऑफिस से राब्ता करें। वेलकम बैक नाज़रीन। खबरनामे का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहली और अहम खबर यह है कि वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि पाकिस्तान 29 जून से करतारपुर राहदारी खोलने के लिए तैयार है। वज़ीर ख़ारजा ने अपने ट्वीट में कहा कि भारत को राहदारी खोलने के फैसले से मुतालिक आगाह कर दिया है। उन्होंने कहा कि ये फैसला महाराजा रंजीत सिंह की बरसी के मौके पर सिख यात्रियों की सहूलत के लिए किया है। दफ्तर ख़ारजा ने अपने बयान में कहा है कि करतारपुर राहदारी अमन और मजहबी हम आहंगी की हकीकी अलामत है। हुकूमत पाकिस्तान के इस इक़दाम को दुनिया भर की सिख बिरादरी ने सराहा है। सिख मजहब के बानी बाबा गुरु नानक ने अपनी जिंदगी के 18 साल करतारपुर में गुजारे थे। करतारपुर राहदारी को 16 मार्च को कोरोना वबा की वजह से आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया था। पाकिस्तान ने करतारपुर राहदारी को सिख यात्रियों के लिए खोलने के लिए तमाम जरूरी इक़दाम कर लिए हैं और भारत से कहा है कि वो करतारपुर राहदारी के खोले जाने के लिए वज़ारत सेहत के रहनुमा उसूलों से मुतालिक SOPs के बारे में जरूरी इक़दाम करे। कौमी असम्बली ने आइंदा माली साल के लिए मुख्तलिफ वजारतों, डिवीजनों और महकमों से मुतालिक 172 मुतालबात ज़र की मंजूरी दे दी है। कौमी असम्बली का इजलास स्पीकर असद कैसर की सदारत में पार्लियामेंट हाउस में हुआ। सनतों और पैदावार के विभाग वजीर हमाद असर ने मुतालबात ज़र ऐवान में पेश किए। कौमी असम्बली ने आइंदा माली साल के लिए सनतों और पैदावार डिवीजन से मुतालिक 5 मुतालबात ज़र की मंजूरी दे दी। कौमी असम्बली में कटौती की तहरीकों पर बहस समेटते हुए सनतों और पैदावार के वजीर हमाद असर ने कहा कि पाकिस्तान में गाड़ियों में हिफाजती फीचर्स का मयार ठीक नहीं है। हमने असेंबलर्स को मराहत और सहूलियात भी दी हैं। ऑटोमोबाइल की पॉलिसी पर 2021 में नजरसानी की जाएगी। उन्होंने कहा कि बरामदात में इजाफे के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। छोटी सनतों के लिए कर्जों में इजाफा किया गया है, जबकि 30 लाख छोटे कारोबार को बिजली की मराहत भी दी है। विफाकी वजीर ने कहा कि FATF का मामला हमें विरसे में मिला है। इस हवाले से एक्शन प्लान पर अमल दरामद कर रहे हैं। मौजूदा एक्शन प्लान को अक्टूबर तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। अपोजिशन अरकान की जानिब से सनतों और पैदावार डिवीजन के मुतालबात ज़र पर कटौती की तरीकों को बहस करते हुए सनतों और पैदावार डिवीजन की कारकर्दगी पर तनकीद की। कटौती की तहरीकों को कसरत राय से मुस्तरद कर दिया गया, जिसके बाद ऐवान ने तहरीक की मरहलावार मंजूरी दे दी। तवानाई के वजीर उमर अयूब ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर पॉलिसी बयान देते हुए ऐवान को बताया कि बैनुल अक़वामी मंडियों में होने वाले इजाफे के तनासुब से मुल्क में तेल की कीमतों में कम इजाफा किया गया है। पाकिस्तान में तेल की कीमतें जनूबी एशिया में सबसे कम है। विफाकी वजीर ने एशिया के मुख्तलिफ मुल्कों में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का पाकिस्तान में कीमतों से मुवाजना भी पेश किया। उन्होंने कहा कि जिस वक्त आलमी मंडी में तेल की कीमत में कमी आई, हुकूमत ने आवाम को फायदा मुंतकिल किया। जब इजाफा हुआ तो हमने एक हद तक इजाफा किया। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने 48% टैक्स नहीं लगाया। हम बजट अंदाजों के मुताबिक चल रहे हैं। साबिक़ा अदवार में विंडफॉल हुकूमत अपने पास रखती रही है, हमने ऐसा नहीं किया। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने ट्रांसमिशन लाइन को 26,000 मेगावाट की तरसील के काबिल बनाया है और इसमें मजीद इजाफा किया जा रहा है। विफाकी वजीर ने कहा जो मुआहदे वर्षे में मिले वो महंगे थे। अपोजिशन पॉइंट स्कोरिंग जरूर करे, लेकिन हक़ाइक़ अवाम के सामने रखने चाहिए। माजी में रुपए की कदर को बरकरार रखने के लिए 24 अरब डॉलर तंदूर में झोंके गए। कौमी असम्बली के इजलास में बजट की मंजूरी का अमल जारी है।
वफाकी वज़ीर इत्तलात सेनेटर शिबली फराज ने अपने ट्वीट में कहा है कि कोरोना वबा ने दुनिया भर की मईशतों को मुतासर किया है। बैनुल-अक़वामी सतह पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में ऐसा इजाफा नहीं देखा। इसी वजह से कीमतों में नजरसानी करना पड़ी है। उन्होंने कहा कि खित्ते के दीगर ममालिक की निस्बत पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कम इजाफा हुआ है। वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा कि अवाम की फलाह पहली तरजीह है, उन्हें रिलीफ देने की कोशिश करते रहेंगे। और अब आपको बताएं कि पाकिस्तान में मजीद 3138 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि गुज़श्ता 24 घंटे में मजीद 74 अफराद जान की बाजी हार गए। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद 1,98,883 है। मजमूई तौर पर 4,035 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। पंजाब में मुतासरा अफराद की मजमूई तादाद 72,880 है। सिंध में 76,318, इस्लामाबाद में 12,206, बलोचिस्तान में 10,116, खैबर पख्तूनख्वा में 24,943, गिलगित बल्तिस्तान में 1,417 और आजाद कश्मीर में 1,003 है। अब तक मुल्क भर में 86,906 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में लॉकडाउन का सिलसिला जारी है। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद, आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान समेत तमाम सूबों के 532 इलाकों में लॉकडाउन किया गया है। सूबा पंजाब के 131 इलाके, सिंध के 68 और खैबर पख्तूनख्वा के 257 इलाकों में लॉकडाउन है। आजाद कश्मीर के 32 इलाकों में लॉकडाउन है, जबकि गिलगित बल्तिस्तान के 21 इलाके बंद हैं। इस्लामाबाद के 14 इलाकों में लॉकडाउन है। दुनिया भर में अब तक 98,98,000 से ज्यादा अफराद कोरोना से मुतासर हो चुके हैं, जबकि हलाकतों की तादाद 4,96,000 हो गई है। अब तक 53 लाख अफराद कोरोना को शिकस्त देकर सेहतयाब भी हो चुके हैं। दुनिया का सबसे ज्यादा मुतासरा मुल्क अमरीका है, जहां मुतासरीन की तादाद 25,52,000 जबकि 1,27,000 हलाकतें हो चुकी हैं। ब्राजील और कई अमरीकी रियासतों में कोरोना केसेस की तादाद में बेपनाह इजाफा हो चुका है। भारत में पिछले 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 18,227 नए केसेस सामने आए हैं। एक ही रोज में सामने आने वाले ये अब तक के सबसे ज्यादा केसेस हैं। मुल्की सतह पर मुतासरीन की मजमूई तादाद 5,09,486 हो गई है, जबकि 15,689 अफराद इस वबाई मरज से हलाक हो चुके हैं। आगाह करेंगे आपको मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल से, जहां भारतीय फौजियों ने जम्मू खित्ते के जिला पूंछ में नाम नहाद महासर तलाशी की बड़ी कार्रवाई शुरू कर दी है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक फौजियों ने जिले के इलाके सोजियान और लौरान के मुख्तलिफ देहात को महासरे में लेकर तलाशी का अमल शुरू कर दिया है। आखिरी इतलात तक भारतीय फौज का ऑपरेशन जारी था। भारतीय फौजियों ने जिला बांडीपुरा के इलाके सैम्बल में भी नामालूम अफराद की तरफ से इलाके में एक नाके पर मौजूद फोर्सेज एहलकारों पर फायरिंग के बाद तलाशी के नाम पर ऑपरेशन शुरू कर दिया है। वज़ीर इत्तलात सेनेटर शिबली फराज कहते हैं कि भारत ने गुज़श्ता 4 दहाइयों से मकबूजा कश्मीर में जुल्म व बर्बरियत की इंतहा कर रखी है। भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेज मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियां कर रही हैं। तशद्दुद के खिलाफ आलमी दिन पर इस्लामाबाद में वज़ारत इत्तलात के ज़ेर तमाम कश्मीर में भारतीय इंतहा पसंदी के उन्वान से सेमिनार से खिताब में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान भारत का मकरूह चेहरा आलमी बरादरी के सामने बेनकाब करता रहेगा। With a view to distract attention of the world from the state terrorism in Indian-occupied Jammu and Kashmir, has adopted a belligerent posture towards Pakistan by continuously violating the ceasefire agreement. Reportedly, during 5 months of the current year, India has committed 957 ceasefire violations and targeted innocent civilians in Azad, Jammu and Kashmir. Prime Minister of Pakistan Imran Khan warned the world about the likely repercussions of the Hindutva ideology for the region and beyond in his address to the UN General Assembly. Pakistan will continue to extend
moral, political and diplomatic support to their cause and persist with its efforts to expose Indian mechanizations to the world till an amicable solution to the dispute becomes possible. Pakistan remains committed to resolving Kashmir dispute with India through peaceful dialogue in consonance with UN resolutions. बलोचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में वफाकी और सूबाई हुकूमत और पाक अफवाज की मुश्तरका मुआवनत से टिड्डी दल के खात्मे के लिए खुसूसी ऑपरेशन जारी है। खुसूसी ऑपरेशन में पाक फौज और FC बलोचिस्तान के जहाज और हेलीकॉप्टर्स भी हिस्सा ले रहे हैं। अब तक सैकड़ों मुरब्बा किलोमीटर एरिया को टिड्डी दल से पाक कर दिया गया है, जबकि सर्वे का अमल भी मुसलसल जारी है। और अब आपको बताएं कि भारत की रियासतों बिहार और उत्तर प्रदेश में मॉनसून की शदीद बारिशों और आसमानी बिजली गिरने से खवातीन और बच्चों समेत तकरीबन 130 अफराद हलाक हो गए हैं। बिजली गिरने से एक दिन में हलाक होने वालों की अब तक की ये सबसे बड़ी तादाद बताई जा रही है। मुतादिद अफराद जख्मी भी हुए और इमलाक को बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचा है। बिहार के मुतादिद अजला में बिजली गिरने से 97 अफराद, जबकि उत्तर प्रदेश में बिजली गिरने से 32 अफराद हलाक हुए हैं। उधर चीन के मुख्तलिफ सूबों में तूफानी बारिशों ने तबाही मचा रखी है। चीन के जनूबी और मगरबी इलाकों में शदीद बारिशों के बायस निजाम जिंदगी दरहम बरहम हो गया है। लोगों के घर और इमारतें पानी में डूब गई हैं। हुकाम के मुताबिक 1 करोड़ से ज्यादा अफराद तूफानी बारिश से मुतासिर हुए हैं। दरियाओं में भी पानी की सतह खतरनाक हद तक बुलंद हो रही है। रेस्क्यू एहलकारों ने मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियां शुरू कर दी हैं। और आपको बताएं कि पंजाब के वज़ीर आला सरदार उस्मान खान बुज़दार से स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही ने मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर, सियासी सूरत हाल और फलाह आमा के मंसूबों पर तबादला ख्याल हुआ। इस मौके पर वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा कि अवामी खिदमत के सफर को मजीद तेजी से आगे बढ़ाएंगे और अवाम को रिलीफ देने के मिशन में किसी को रुकावट नहीं डालने देंगे। वज़ीर आला ने कहा कि मुस्लिम लीग काफ हमारी इत्तेहादी है और हम अपने इत्तेहादियों को साथ लेकर चल रहे हैं। उन्होंने कहा कि अपोजिशन ने कोरोना समेत हर नाजुक मौके पर सियासी पॉइंट स्कोरिंग की है। अपोजिशन जमातें मायूसी का शिकार हैं। स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही ने ऐवान को मुतवाज़न अंदाज में चलाकर नई मिसाल कायम की और अरकान को साथ लेकर चलने में अपना भरपूर किरदार निभाया है। चौधरी परवेज इलाही ने कहा कि पंजाब हुकूमत ने मुश्किल माशी हालात में बेहतर और मुतवाज़न बजट पेश किया है। टैक्स फ्री बजट पेश करने पर वज़ीर आला पंजाब और उनकी टीम मुबारकबाद की मुस्तहिक है। उन्होंने कहा कि पंजाब को तरक्की की राह पर तेजी से गामजन देख रहे हैं। स्पीकर पंजाब असेंबली ने कहा कि अपोजिशन की कोई साख नहीं है, आवाम की खिदमत हमारा नस्फुलैन है। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से सूबाई वज़ीर मोहम्मद अजमल चीमा ने लाहौर में मुलाकात की और उन्हें अपने इलाके के मसाइल से आगाह किया। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने मसाइल जल्द हल करने की यकीन दहानी कराते हुए कहा है कि मुंतखब नुमाइंदों के हलकों में तरक्याती कामों को मजीद तेज करेंगे। तरक्याती कामों की क्वालिटी पर कोई समझौता नहीं होगा। उन्होंने हिदायत की कि अवामी नुमाइंदे अपने इलाकों में तरक्याती मंसूबों की बाकायदा मॉनिटरिंग करें। उस्मान बुज़दार ने कहा कि अवाम के मसाइल के हल के लिए भरपूर कोशिशें जारी रखी जाएं। विफाकी वजीर उमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान अली अमीन खान गंडापुर ने इस्लामाबाद में कश्मीर ऑर्फन्स रिलीफ ट्रस्ट के दफ्तर का इफ्तिताह किया। इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए विफाकी वजीर ने कहा कि हुकूमत मुतवस्सित तबके की खुशहाली के लिए कायम इदारों की भरपूर हौसला अफजाई कर रही है। उन्होंने कहा कि यतीम बच्चों की किफालत के हवाले से कश्मीर ऑर्फन्स रिलीफ ट्रस्ट का एक इम्तियाजी मकाम है। अपनी खिदमत गिलगित बल्तिस्तान समेत मुल्क के दीगर हिस्सों तक फैलाने में ट्रस्ट की हौसला अफजाई करेंगे। विफाकी वजीर ने कहा कि सेहत सहूलत कार्ड, एहसास प्रोग्राम, नया पाकिस्तान हाउसिंग समेत तमाम मनसूबे वज़ीर आज़म के इस विजन के अक्कास हैं। सख्त लॉकडाउन की मुखालिफत के पीछे वज़ीर आज़म का मुल्क के नादार तबके का एहसास था। सख्त लॉकडाउन के नतीजे में मुतवस्सित तबका गुर्बत की एक गहरी दलदल में जा सकता था। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत मुल्क में गुर्बत और बेरोजगारी के खात्मे के लिए अपनी कोशिशें जारी रखेगी। जी नाज़रीन, 27 जून छोटे और दरमियाने दर्जे की सनतों के दिन के तौर पर दुनिया भर में मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का मकसद पायदार तरक्की में SME सेक्टर की खिदमात और इस शोबे की तरक्की की राह में हायल रुकावटों को दूर करने के हवाले से आगाही पैदा करना है।
تفصیل بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے حسن طارق بٹ۔ چھوٹے اور درمیانے درجے کی صنعتوں میں ایسے تمام کاروبار کا شمار ہوتا ہے جو 1 سے لے کر 250 افراد کو روزگار فراہم کرتے ہیں۔ پاکستان میں 90% جو ہے وہ ایس ایم ایز ہے۔ 80% آف یور امپلائمنٹ از کمنگ فرام ایس ایم ایز، اور آپ اگر ایکسپورٹس کو دیکھیں تو کم از کم 25% آر جنریٹڈ بائی ایس ایم ایز۔ چھوٹے اور درمیانے درجے کی صنعتوں کے فروغ سے ملک کی اقتصادی ترقی کی رفتار کو تیز کرنے میں مدد ملے گی۔ انوائرمنٹ کریٹ کریں کہ ہم ان کو آسان قسطوں پہ قرضے پرووائڈ کریں۔ جو اگر ڈاکومنٹیشن نہیں کر سکتا تو شخصی ضمانت کے اوپر ہم ان کو پیسے دیں۔ نمبر 2، ان کے لیے ہمیں R&D کا انتظام کریں۔ ان کو ہم اگر ڈائریکشن دے دیں تو اس قوم میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے۔ ایس ایم ای سیکٹر کی ترقی سے روزگار کے نئے مواقع پیدا کرنے کے ساتھ عوام کا معیار زندگی بھی بلند ہوگا۔ حسن طارق بٹ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے FC کالج کے ریکٹر ڈاکٹر جیمز اے ٹیبی نے اسلام آباد میں ملاقات کی اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ ریکٹر FC کالج نے یونیورسٹی میں طلباء کو دی جانے والی تعلیم اور دیگر ہم نصابی سرگرمیوں کے حوالے سے بھی وزیر خارجہ کو آگاہ کیا۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ FC کالج یونیورسٹی پاکستان کی ایک تاریخی اور تہذیبی شناخت کی حیثیت سے جانی جاتی ہے۔ بہت سی نابغہ روزگار شخصیات کو اس درجہ سے فیضیاب ہونے کا احساس حاصل ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یونیورسٹی میں اعلیٰ معیار تعلیم اور ہم نصابی سرگرمیوں کا اہتمام قابل تحسین ہے۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں کہ پاکستان نیول اکیڈمی کراچی میں 113ویں مڈ شپ مین اور 22ویں شارٹ سروس کمیشن پاسنگ آؤٹ پریڈ منعقد ہوئی۔ کمانڈر پاکستان فلیٹ وائس ایڈمرل آصف خالق پاسنگ آؤٹ پریڈ کے مہمان خصوصی تھے۔ پیریڈ سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پیشہ ورانہ مہارت، جدید ٹیکنالوجی کا حصول اور جیو اسٹریٹجک صورتحال سے ہم آہنگی وقت کی اہم ضرورت ہے۔ وائس ایڈمرل آصف خالق نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی جارحیت اور آرٹیکل 370 کا خاتمہ انسانی حقوق کی پامالی کی بدترین مثال ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے مشرقی ہمسائے کی غیر ذمہ دارانہ کارروائیاں خطے کے امن اور عالمی استحکام کے لیے خطرہ ہیں۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق پاسنگ آؤٹ پریڈ میں 165 افسران نے پاک بحریہ میں کمیشن حاصل کیا۔ مڈ شپ مین عبد الرحمان نے اعزازی شمشیر حاصل کی۔ مہمان خصوصی نے کمیشن حاصل کرنے والے کیڈٹس کو مبارکباد پیش کی اور نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والوں میں انعامات تقسیم کیے۔ ترجمان مذہبی امور کے مطابق سعودی حکومت کے حالیہ فیصلے کی روشنی میں تمام کامیاب عازمین حج کو رقوم واپس کی جائیں گی۔ حج واجبات کی واپسی کا سلسلہ 2 جولائی سے ملک بھر کے نامزد بینکوں سے شروع ہوگا۔ تمام درخواست گزاروں کو بذریعہ SMS اطلاع کی فراہمی شروع کر دی گئی ہے۔ حج واجبات کی نقد واپسی کے لیے درخواست گزاروں کو بذریعہ SMS اطلاع کی فراہمی شروع کر دی گئی ہے۔ ناظرین، سابق امیر جماعت اسلامی سید منور حسن کی نماز جنازہ کراچی میں ادا کر دی گئی ہے۔ امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق نے نماز جنازہ پڑھائی۔ سیاسی رہنما اور مختلف شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے نماز جنازہ میں شرکت کی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب، جبکہ بالائی خیبر پختونخوا، بالائی پنجاب، گلگت بلتستان، کشمیر اور اس سے ملحقہ پہاڑی علاقوں میں چند مقامات پر آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ قومی کرکٹ ٹیم اپنے دورہ انگلینڈ کے لیے کل مانچسٹر پہنچے۔ انگلینڈ کرکٹ بورڈ نے پاکستان ٹیم کے دورہ انگلینڈ کی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ مہمان ٹیم کل برطانیہ پہنچے گی۔ PCB کے مطابق پاکستانی اسکواڈ 14 روز تک قرنطینہ میں رہے گا۔ پاکستانی ٹیم دورہ انگلینڈ پر 3 ٹیسٹ اور 3 T20 میچز کھیلے گی۔ میچز کے حتمی شیڈول کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ انگلینڈ روانگی سے قبل قومی ٹیم لاہور میں بایو سیکیور ماحول میں موجود ہے۔ ہوٹل میں موجود قومی کرکٹرز نے چوتھے روز انڈور گیمز کھیلتے ہوئے اپنے آپ کو چست اور مصروف رکھا۔ ٹیسٹ ٹیم کے کپتان اظہر علی اور اوپنر شان مسعود کے درمیان پلے اسٹیشن گیمز کا مقابلہ بھی ہوا، جبکہ وائٹ بال ٹیم کے کپتان بابر اعظم اور امام الحق بیڈمنٹن میں مد مقابل نظر آئے۔
और इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन ने साल 2020 के डेविस कप के तमाम मुकाबले मुलतवी कर दिए हैं। आलमी वबा कोरोना वायरस की वजह से डेविस कप के रवां साल सितंबर में होने वाले मुकाबले मुलतवी कर दिए गए हैं, जिसमें ग्रुप 1 में पाकिस्तान और जापान के दरमियान इस्लामाबाद में 18 और 19 सितंबर को होने वाला फाइनल भी शामिल है। पाकिस्तान ने स्लोवेनिया को 3-0 से शिकस्त देकर फाइनल के लिए क्वालिफाई किया था। इंतजामिया के मुताबिक इवेंट के फाइनल्स मुकाबले 2021 तक मुलतवी किए गए हैं और इसका अगला एडिशन अब 22 नवंबर 2021 से खेला जाएगा। और नाज़रीन, 30 साल के तवील इंतजार के बाद लिवरपूल ने बिल आखिर इंग्लिश प्रीमियर लीग का टाइटल अपने नाम कर ही लिया। लंदन में खेले गए लीग मैच में चेल्सी ने दिफाई चैंपियन मैनचेस्टर सिटी को हराकर उसकी 2 साल से जश्न कामयाबी हासिल की है। लिवरपूल पॉइंट्स टेबल पर सिटी पर 23 पॉइंट्स की वाज़ेह बरतरी हासिल होने की वजह से टाइटल अपने नाम कर चुकी है। लिवरपूल के चैंपियन बनने पर मद्दाहों ने बरतानिया में खूब जश्न मनाया। मुख्तलिफ मकामात पर शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा भी किया गया। और स्पेनिश फुटबॉल लीग में रियल बीटिस ने स्पेनियोल को हरा दिया है। सेविले में खेले गए मैच में मेजबान रियल बेटिस ने स्पेनियोल के खिलाफ 1 गोल से कामयाबी हासिल की। मेहमान टीम गोल करने में नाकाम रही। मैच का वाहिद और फैसला कुन गोल 48वें मिनट में मार्क बर्ट्रा ने किया। इस कामयाबी के बाद रियल बेटिस 2 दर्जे तरक्की पाकर 15वें से 13वें नंबर पर आ गई है, जबकि रेलीगेशन का शिकार स्पेनियोल की टीम आखिरी नंबर पर मौजूद है। लीग में सेविला और रियल वाल्डालोड के दरमियान खेला गया मैच 1-1 गोल से बराबर रहा। खेल के 25वें मिनट में मेहमान टीम ने गोल करके बढ़तरी हासिल की, जो कि मैच के इख्तिताम से 7 मिनट कबल तक बरकरार रही। ताहम 83वें मिनट में वाल्डालोड के यावी सांचीज के हैंडबॉल की वजह से सेविला को पेनल्टी किक मिली, जिस पर लोकस ने कामयाबी से गोल करके अपनी टीम को यकीनी शिकस्त से बचाते हुए 3 पॉइंट दिलवाया। और दूसरी तरफ पुर्तगाल प्रीमियर लीगा में स्पोर्टिंग ब्रागा ने विटोरिया, जबकि स्पोर्टिंग सीपी ने बेलिनेंसीज सीट को शिकस्त दे दी। ब्रागा में खेले गए मैच में मेजबान स्पोर्टिंग ब्रागा ने विटोरिया को 2 के मुकाबले में 3 गोल से मात दे दी। खेल के पहले मिनट में ही पलेनो ने गोल करके ब्रागा को बढ़तरी दिलाई। ताहम 15वें मिनट में विटोरिया के आंद्रे ने गोल करके मुकाबला बराबर कर दिया। 35वें मिनट में ब्रोनो ने गोल करके विटोरिया को सबकत दिला दी, जिसे 7 मिनट बाद ब्रागा के फ्रांसिस्को ने खत्म किया। 63वें मिनट में वेंडरसन ने गोल करके स्पोर्टिंग ब्रागा को कामयाबी से हमकिनार किया। खेलों की खबरों के साथ ही खबरनामा हुआ मुकम्मल। रिजवान रौनक और ममलिक को दीजिए हमारी पूरी न्यूज टीम के हमरा इजाजत। एक मुख्तसर सा वक्फा, उसके बाद आप मुलाहिजा कर सकेंगे इलाकाई खबरें। हमारे साथ रहिएगा। मुल्क के कोने कोने से सहाफियों की सबसे बड़ी और मजबूत टीम के साथ तमाम बड़े शहरों से बैक वक्त शाया होने वाला पाकिस्तान का पहला अखबार रोजनामा नई बात। आज ही अपने अखबार फरोश से तलब करें। वक्त के साथ बदलते हालात और बढ़ते मईशत पर संराग करने को है आप कोई नया कारोबार या फिर बिजनेस में वुसअत का आगाज। अगर नहीं है मालूम बिजनेस डायमेंशन, तो हम देंगे आपको ऐसी राय जो होगी फ्रूटमंद। डालेंगे रोशनी खतरे के हर पहलू पर, दिखाएंगे तस्वीर का हर रुख। ला रहे हैं आपके लिए एक ऐसा शो जिसमें होंगे जदीद आइडियाज, मैनेजिंग कैश फ्लो, कमोडिटी मार्केट के अप एंड डाउन, बिजनेस एक्सचेंज और उन पर मुकम्मल टेक्निकल एनालिसिस, जिसमें आपसे होगी आप ही की बात माहिरीन के साथ। लेट्स टॉक इन दिस टॉक। सिर्फ पीटीवी न्यूज पर। कोरोना वायरस से कितने लोग सेहतयाब हो जाते हैं? इस बीमारी के तकरीबन 97% मरीज मुकम्मल सेहतयाब हो जाते हैं। कोरोना से डरना नहीं, लड़ना है।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سسٹرکانت پاکستان ٹیلی ویژن نیوز شنا خبر ساتھی مہانی سنیت عزیز. کشرے معاملے کا گلیت بلتستانی وفاقی وزیر علی امین گنڈاپور سے اسلام آباد کشمیر آرفنز ریلیف ٹرسٹی دفتری افتتاح ہوگن انموکار خطاب تھو جو وشریون کی حکومت سے عام جگہوں خوشحالی کارتھے ان قسمی اداروں قومی تاریخ تھیں. وشریون کی ٹرسٹڈ گلیت بلتستانی ملک کے مت علاقوں ٹھنگ توم خدماتی اشرچروں کا واجے علی امین گنڈاپور سے ریون کی حکومت سے ملک غریبی کا بے روزگاری ختم ہونے کی کوشش تھی. گلیت بلتستانی نگران وزیر اعلیٰ میر افضل خان سے ریون کی محمد آباد کا بسینی ہسپتال اور کورونا وائرسی مریضوں علاج مشت صبح شدید جن گلیتر کورونا وائرس رٹھو کے کار تھے اور انیسی حوالات مرکہ کٹ صدارت ہو جو وہ شریون کی گلیت بلتستان آکسیجن جنریشن پلانٹ شوق کارتے اقدامات تھی جن نگران وزیر اعلیٰ شریون کی علاقہ سیاحت کا ٹرانسپورٹ شعبہ خلا تھوکج پہ کورونا وائرس جلیجوں کے خطرہ بس کی بوک دین ایسے کارتے حکومتی طرف جو دیتے ہدایات عمل تھوک آوازیں. گلیت بلتستان کورونا وائرس پہ اشٹائی مت منورے متاثر بلند صحتی محکمہ رپورٹوں مطابق ان مجاز سکر دوئے بائی ہنزائی 4 تو نے گلیتے 2 مریضی شامل ہیں. گلیت بلتستان کورونا وائرس پہ 3 بوسنگ چوندے شلگا 27 منورے متاثر بلند کینو جو 1000 کا 20 سم بلند ان وقت 3 شلگا ٹربو کا شرا مریضی ہن کے چھلتے چھڑیتے. پاکستان بلا ایک دیز مجا کورونا وائرس پہ 3000 جو بس کے منور متاثر بلند سنے ٹربگا چوندے موئن نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر مطابق کورونا وائرس پہ 3 بوسنگ 1 لگا چربگا 28,000 جو بس کے منور متاثر بلند سنے 4000 جو بس کے موئن پنجاب بٹینی جو بس کے متاثر ہیں کون ٹربگا 22,000 جو بس کے منور متاثر بلند. پوری دنیا تیر کورونا وائرس پہ چربگا کنیل کے جو بس کے منورے متاثر بلند تو 4 لگا تنگے جو بس کے مون انوقتر امریکہ بٹینے جو بس کے متاثر ہیں کون 1 لگا بیگا 7,000 جو بس کے منورے مون انزل برازیل دبیگا 16,000 برطانیہ دبیگا 3,000 اٹلی اور بیگا 14,000 تو فرانس تر بیگا 9,000 جو بس کے منورے مون. موسمیاتی محکمہ مطابق مٹھوان 22 گھنٹوں دوران اجینی خیبر پختونخوا اجینی پنجاب گلیت بلتستان کا کشیرے شاط علاقوں اوش ساتھ ارویوں کے امکان ہیں ان دوران ملک کے مت علاقوں بے جگہ موسم تات ہوئے. انیس ساتھ شنان خبر فرش بل کینسر شکایت بلتی خبریں مٹی اجازت تھا. اللہ حافظ. کورونا وبا کے پیش نظر تعمیراتی انڈسٹری کے لیے چند احتیاطی تدابیر. بایو میٹرک حاضری سے گریز کریں. تعمیرات والی جگہ پر داخلی اور خارجی راستوں پر تھرمل گن کی دستیابی یقینی بنائیں. داخلی اور خارجی راستوں پر سینیٹائزر کی دستیابی کو یقینی بنایا جائے. تمام کارکن ڈیوٹی شروع ہونے کے وقت کام والے کپڑے پہنیں اور کام ختم ہونے پر نہانے کے بعد معمول کے کپڑے پہن لیں. کارکنوں اور صارفین کے درمیان رابطے ورچوئل مواصلات کے ذریعے رکھے جائیں. معاشرتی فاصلوں کے لیے 2 میٹر کی دوری اختیار کریں. متبادل یا اضافی شفٹوں کے ذریعے ملازمین کی تعداد کم سے کم رکھی جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ادان سے نتن پاکستان ٹیلی ویژن نیوز بلدی خبر کو نظر سے محمد علی حاضر سونسد. کشمیر نہ گلگت بلتستان اسمنگ وفاقی وزیر علی امین خان گنڈاپور سیزرسد حکومت شرگو لکپو لیاہم بیافری اداروں بین لسکن ہسپتین اسلام آباد ان کشمیر آرفنز ریلیف ٹرسٹ دفتری ریاست تقریباً سوسس ہمزنگ چگن علی امین خان گنڈاپور سیزرسد تو بلدیس کن تسترون لکسن کشمیر آرفنز ریلیف ٹرسٹ فلوکن ستوت پولویر مویتین گلگت بلتستان تان سے یلی عمل سوئنگ یا لس کو پھیل چکا فری رخ بین
صحت سہولت کارڈ احساس پروگرام نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم پتا سے منصوبہ گاما وزیر اعظم عمران خان سمجھو کو نظم سے ملنگ تھنچونی پن نگران وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان میر افضل حسیزرست محمد آباد نہ بسین اسپتال کورونا وائرس سی نتپون لسمن بیافری سہولت من موٹر چھت بین گلگت کورونا وائرس سے لک سین سو فکھورتنگ سوسا سمزنگ ونچگن نگران وزیر اعلیٰ حسیزرست گلگت بلتستانی آکسیجن جنریشن پلانٹ تا مفری چھتا لفظوں اچھی بین سیاحت نہ ٹرانسپورٹ شعبوں ٹھلس نہ کورونا نتپون سکت جیخموئی پن کھورتان چیف سیکرٹری محمد خرم آغا صوبائی سیکرٹری داخلہ صوبائی سیکرٹری صحت صوبائی سیکرٹری سوشل ویلفیئر آئی جی پی گلگت بلتستان نا ڈی جی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی دوں اونچیت پا گلگت بلتستان یا مندہ چوبگت کورونا وائرس سے شدانہ نتپا سونسد محکمہ صحت رپورٹ پنظم سے ضلع سکردنگ مندہ چونگس ہنزا انگجی دبنا گلگت مندہ انگیس نتپا سونفین گلگت بلتستان کورونا وائرس سے شدانہ نتپا سونکھن کو نرسس پو ستون چکنب جبگیانا چبدونی کتھنفین اما اگامت دو دے دوسرے مندہ سمگیانا نیشو سمنتروک فرمچک ملسون اسمن بینی پین سوگی یانت پو فوق سے دکھن کو نرسس پو ستون چکنر سبدونی کتھنفین کورونا جہموچن نت پو فیل بولستا سے یولی فرمچک ملسون تاک تاک لفظوں اشیو چھپین اسلام آباد آزاد کشمیر نہ گلگت بلتستان تان سے صوبوں ملسا غبگیانا انگیشونا چونگا سنگ لاک ڈاؤنی پین صوبہ پنجاب افغان انگیشونا چسک سننگ انگیشو سمنا افغیت دبنا خیبر پختونخوا ملسا افغان انگیشونا چبدوننگ لاک ڈاؤن بچے پین آزاد کشمیری ملسا انگیشونا چونگا گلگت بلتستان استاسک دبنا اسلام آباد ملسا چبجنگ اونگولس گاکان چے پین یلگائیں یا منداستوں سمنا افغیا پتھلے کورونا وائرس سے شدانہ نتپا سونسد دبنا جغ لوکھرنگ مندہ انگیشو سمنا چبجیر گلفی سین نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نظم سے نتپا سونکھن کو نرسس پو لاک چکنا ستونگ انگیشو بجینا چبگیت پا تھلپین دبنا داخسن تھنمن ستونگ بجینا انگیشو نا چوغر گلفین پنجابی ستونگ انگیشو سمنا چونگس سننگ ستونگ انگیشو سمنا چروک اسلام آباد ستونگ چونگس بلوچستان ستونگ چو خیبر پختونخوا ستونگ سبجی دبنا آزاد کشمیرنگ ستونچک پتھلے نتپا سونفین ریان نمزی کھڑ تھوالستے محکمہ ضرب و نظم سے اومی جغی لوکھوری نمزو تھان سے چھت دبنا گنفیوک سے خیبر پختونخوا گنفیوک سے پنجاب گلگت بلتستان کشمیر نکھور کھائی ملسوئنگ ملسا باقتلہ چھرفتامی تھیگت پین گلفی جغی لوکھورنگ سا یولی فمچک ملسوئنگ چھرفتامی پین سنگ پسکے دے چھرفا اسلام آباد ملی میٹر انگیشن چرگو پنڈنگ انگیشن چوبگت بکھری سرگو دبنا مرنگ ملی میٹر چبدن تاپین دری سنگ پسکے دے چھت دادونا منجو ڈارو انگیشنگس نا ابدن سبی جکوات نا شہید بینظر آباد ڈگری انگیشنگس نا ترک خٹفین خبر کنشم سجاج شزبت خدا فاغرین ٹیکنالوجی کے حوالے سے ہم اس دور میں زندہ ہیں جہاں ایجادات کی رفتار پچھلے کسی دور سے کہیں زیادہ ہے اسمارٹ فونز اسمارٹ واچ اسمارٹ کار اسمارٹ گھر آج کی دنیا اسمارٹ ہے اور ہم آپ کے لیے لائیں گے اس اسمارٹ ورلڈ کی اپڈیٹ اسمارٹ ورلڈ صرف پی ٹی وی نیوز پر بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پی ٹی وی نیوز جائب میں بولنا ہے پر خبر وزیر عمران خان کنٹرول لائنہ ہند رہائشن خاطر خصوصی احساس ایمرجنسی کیش پروگرام اجرا کورمت امہ حوالہ مظفر وسن تقریبی خطاب کران وزیر عمران خان ورمت کنٹرول لائنہ نکھ روزن والن ہند زندگی مشکل تو تمن پریت دہ بھارتی فوجک بت وچن پیوان وزیر عمران خان وون کہ مشکل حالاتوں باوجود کنٹرول لائنہ پہ روزن والن ہند یہ پریت ممکن مدد کرنا وزیر اعظم وون کہ مودی حکومت ہٹلر سندس نازی نظریس پہ عمل پیرا سپدت مقبوضہ کشمیر میں قتل عام منصوبہ بندی کران آزاد کشمیر میں جنرل فاروق حیدر خان وون کہ کشر کن لالچہ بجائے اکس نظریس تک پاکستان ست تمو کور آزاد کشمیر میں خصوصی احساس کیش پروگرام شروع کرنس پہ وزیر اعظم عمران خان سن شکریہ ادا
اداکشین صدر صدام مسعود خان وون کہ تشدد خلاف عالمی دہس پہ آز دنیا من ساری کھت زیادہ تشدد مقبوضہ من سپدان تو وون کہ کشر ہین بھارت کے پریت ظلم حساب ات موقع پہ کر وزیر عمران خانن کنٹرول لائن پہ رہائشین من احساس پروگرامس تحت امدادی رقم تقسیم وزیر خارجہ شاہ محمود قریشن ونمت کہ پاکستان 29 جون پہ کرتارپور راہداری کھولنے خاطر تیار وزیر خارجہ پنس اکس ٹویٹس من ونمت کہ بھارت آو راہداری کھولنے کس فیصلس متعلق آگاہ کرنے تیون کہ یہ فیصلہ آو مہاراجہ رنجیت سنگھ سند برسی ہندس موقع پہ سکھ یاترین ہند سہولیت خاطر کرنے مقبوضہ کشیر متعلق پاکستان کی موقف جیت امریکی سائیک نائب صدر جو بائیڈن سن کاشت خاطر آواز تلن پاکستان کامیابی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشن وون کہ مقبوضہ کشیر پہ پاکستان بیان دنیا تسلیم کران امریکی سابق نائب صدر جو بائیڈن دیت کاشرن ہندس حقس من بیان تو پور دنیا مقبوضہ کشیر پہ پاکستان کے موقف تائید کران بین الاقوامی میڈیا رپورٹ مطابق سابقہ امریکی صدرن کاشرن پہ عائد پابندی ختم کرنے تو تمام حقوق بحال کرنے مطالبہ کورمت وزیر اطلاع سینٹر شبلی فرازن ونمت کہ بھارتن پتمو 4 دہائیوں پہ مقبوضہ کشیر من ظلم بربدش انتہا کرمت بھارتی سیکورٹی فورسز مقبوضہ کشیر من انسانی حق ہند سنگین خلاف ورزی کران تشدد خلاف عالمی دہس پہ اسلام آباد من وزارت اطلاعات کے زیر اہتمام کشیر من بھارتی انتہا پسندی کے عنوان ست سیمینارس خطاب کران ونمت کہ پاکستان روز بھارت مقروب بت عالمی برادری برہ کن بے نقاب کران پاکستان LOC کی خلاف ورزی پہ احتجاج کورمت بھارتی سینئر سفارتکار آئی دفتر خارجہ طلب کرت احتجاج ریکارڈ کرنا بھارتی فورسز فائرنگ ست 18 ورش خاتون زخمی سپزم دفتر خارجہ ترجمان آشا فاروقی ونمت کہ بھارتن کر روا ورس من سیز فائر مہدچ 1,700 لٹہ خلاف ورزی بھارتی اشتعال انگیزی من سپد 3 شہری شہید یہ زن 106 زخمی سپد تم وون کہ بھارت شہرین زنت مل نشانہ بناون ناقابل مذمت مقبوضہ کشیر میں بھارتی فوجن جم خط کس پونچھ ضلع مز ماہ تلاشی بڑ کاروائی شروع کرم کشمیر ریاست مطابق فوجن ضلع کن سوجیان تو لوران علاقہ مختلف دیہات محاصرس مز نت تلاشی ہز عمل شروع کرم آخری اطلاع واتنس تام بھارتی فوجک آپریشن جاری ہپر بھارتی فوجن بانڈی پورہ ضلع کس سنبل علاقہ مز تہ نامعلوم نفرن ہند طرف علاقہ مز اکس ناقص پہ موجود فورس اہلکارن پہ فائرنگ پتہ تلاشی آپریشن شروع کرمت نئی دہلی ہندس بدنام زمان تہاڑ جیلس مز غیر قومی طور نظر بند کل جماعتی وزیر کانفرنس سینئر رہنما شبیر احمد شاہن جیلس مز اکس علیحدہ سیلہ ہند حصول خاطر نئی دہلی ہندس اکس عدالتس مز عرضداشت جمع کرنا شبیر احمد شاہ سن وکیل ایڈوکیٹ کوثر خانن عرضداشت مز ونمت کہ شبیر احمد شاہ واریاہن بیمارین ہند شکار یم سبب تہند کورونا وائرس ست متاثر سپدن خدشہ عرضداشت مز ون آمد کہ تہاڑ جیلس مز گوڑے قیدی کورونا وائرسک شکار سپدمت لہذا صورت حال سنگینی پیش نظر دین عدالت تہاڑ جیل انتظامیہ شبیر احمد شاہ علیحدہ سیلہ مز منتقل کرنے احکامات کل جماعتی وزیر کانفرنس آزاد کشمیر شاخ رہنما تو جموں کشمیر پیپلز موومنٹ نائب چیئرمین عبدالمجید ملک تو جموں کشمیر ینگ مینز لنگ نائب چیئرمین زاہد اشرفن بھارتی فورس کی طرف مقبوضہ علاقہ مز جاری قتل عام چہ لہری ہند شدید مذمت کرم عبدالمجید ملکن آزاد کشیر ہند کوٹلی ضلع سے تعلق تھاون والے اکس وفدس اسلام آباد من کتھ کران افسوس ظاہر کورمت کہ بھارتن مقبوضہ علاقہ مز پن ریاستی دہشت گردی تیز کرم تو سہ دہ دش کشر نوجوان ماہ تلاشی ہز نام نہاد کاروائی دوران قتل کران چون کہ عالمی برادری پزِ کشر ہند امہ صورت حالک نوٹس ہن مقبوضہ کشیر میں جموں کشمیر اسٹوڈنٹ یوتھ فورم کے کارکنوں مقبوضہ علاقہ مز شراب کی دکان کھولنے کے بھارتی حکومت کس مظلوم اقدامات خلاف سری نگر تو اسلام آباد ضلع مز احتجاجی مظاہرے کرم مظاہرین بھارتس خلاف تو آزادی ہندس حقس مز زوردار نعرہ دت مقرر مظاہرین خطاب کران ورمت کہ مقبوضہ کشیر میں شراب کی دکان کھولنے مقصد کشر نوجوان اخلاقی طور بگاڑنے اخ کوشش کریں تو تم غیر قانونی طور بھارتی قبضس خلاف مزاحمت نش دور تھویں مقبوضہ کشیر میں کپوار ضلع کس شاد پورہ درگمن علاقہ مز تمہ وز کوہرام مچومت یل قابض بھارتی فوج چہ اکہ گاڑی ٹکر لائت اخ بہوور کمسن بچ سن زو نمت بھارتی فوجچ گاڑی دت جمعہ دہ شامس بہوور فرحان احمد شیر گجری زنت مٔرِتھ ٹکر یمہ سبب سہ شدید زخمی سپد زخمی شر آو فوری طور درگمل اکس ہسپتالس مز منتقل کرنے تاہم یتس ڈاکٹرو مرد قرار دت المناک واقعہ خبر پھلتی سپد علاقہ مز کوہرام
تو لوگوں کو سڑکن پہ نیرت قبض بھارتی فوجس خلاف زبردست مظاہرین کو واقعہ مز ملوث فوجی اہلکارن جلد از جلد نشاندہی کرت تمن سزا دنک مطالبہ. انڈین نیشنل کانگریس سینئر رہنما غلام نبی آزادن ووٚنمُت کہ مودی حکومت لداخس مز چین چہ پیش قدمی تو وادی گلوانس مز بھارتی فوجن ہندس ہلاکتس پہ بھارتین گمراہ کران. غلام نبی آزادن أکس ویڈیو پیغامس مز ووٚنمُت کہ نریندر مودی حکومتن چینی فوجس یہ سند دِژمٕژ کہ تمو کٔر نہٕ بھارتی سرزمینس مز دراندازی. تمو کوٚر استفسار کہ بھارتی فوجس کیازِ آو نہٕ 15 تہٕ 16 جون چہ درمیانی رات ہتھیار استعمال کرنُک اجازت دِنہٕ. غلام نبی آزادن کوٚر سوال کہ چینی فوجس کم دیت بھارتی علاقس مز جنک اجازت تو دت فوج مارنک اجازت. کشیر پٲٹھۍ واز خبر اند اسی اجازت. اللہ حافظ. کہ محمد سے وفا نے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پی ٹی وی نیوز کی گوجری خبران نال اسدامین. وزیر اعظم عمران خان نے کنٹرول لائن کا رہائشیاں واسطے خصوصی احساس ایمرجنسی کیش پروگرام کو اجرا کر دیتے ہوئے اتفاقاتی مظفر آباد میں تقریب سے خطاب کرتا ہوا انہوں نے کہا کہ مشکل حالات کے باوجود کنٹرول لائن پر رہنے لگی ہر ممکن مدد کی جائے گی. وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ مودی حکومت ہٹلر کا نازی نظریہ پر عمل پیرا ہو گیا مقبوضہ کشمیر میں قتل عام کی منصوبہ بندی کر رہی ہے. اگر عالمی برادری نے بھارتی مظالم کو نوٹس نہ لیو تو پھر بھارت کا عیسائیاں سکھاں تو دوجا مذہب کا لوگوں نے اس قسم کی صورتحال کو سامنا کرنا پے گو. آزاد کشمیر کا وزیر اعظم راجہ فاروق حیدر صدر آزاد کشمیر سردار مسعود خان نے خطاب کرتا ہوا کہا کہ کشمیری کسی لالچ کے بجائے ایک نظریہ ہیٹ پاکستان گئے نہ لیں. انہوں نے آزاد کشمیر میں خصوصی احساس کیش پروگرام شروع کرنے پر وزیر اعظم عمران خان کو شکریہ ادا کیا. اس موقع پر وزیر اعظم عمران خان نے کنٹرول لائن کا رہائشیہ میں احساس پروگرام کے تحت امدادی رقم تقسیم کی. وزیر اعظم کی خصوصی ہدایت پر کنٹرول لائن کا 219 گراواں کا 1,38,275 گھرانہ نا احساس کفالت پروگرام تو احساس کیش پروگرام میں شامل کیے ہوئے ہیں. ان گرانوں سے وفاقی حکومت نے 3 ارب روپیہ مختص کر رکھے ہیں. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پاکستان 29 جون کی کرتارپور راہداری کھولنے واسطے تیار ہے. وزیر خارجہ نے اپنا ٹویٹ میں کہا کہ بھارت نہ راہداری کھولنے کا فیصلہ تھی آگاہ کیے ہوئے ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ فیصلہ مہاراجہ رنجیت سنگھ کی برسی کا موقع پر سکھ یاتریوں کی سہولت واسطے کیے ہوئے. مقبوضہ کشمیر پر پاکستانی موقف کی جیت امریکہ کا سابق نائب صدر تو موجودہ صدارتی امیدوار جو بائیڈن کو کشمیر واسطے آواز جانو پاکستان کی کامیابی ہے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر پر پاکستان کو بیانو دنیا تسلیم کر رہی ہے. جو بائیڈن نے بھی کشمیریوں کا حق میں بیانیوں دیتے ہوئے تو پوری دنیا مقبوضہ کشمیر پر پاکستان کا موقف کی تائید کر رہی ہے. بین الاقوامی میڈیا رپورٹس مافک سابق امریکی صدارتی امیدوار نے کشمیریوں پر عائد پابندی ختم کرنے تو تمام حقوق بحال کرنے کو مطالبہ کیے ہوئے. وزیر اطلاع سینیٹر شبلی فیراز نے کہا کہ بھارت نے گزری 4 دہائیاں تھی مظلوم کشمیریاں ظلم بربریت کی انتہا کر رکھی ہے. بھارتی سیکورٹی فورسز مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی کر رہی ہیں تو تشدد کا خلاف عالمی دن پر اسلام آباد میں وزیر اطلاعات کا سربند ہیٹ کشمیر میں بھارتی انتخاب پسندی کا عنوانتی سیمینار سے خطاب کرتا ہوا انہوں نے کہا کہ پاکستان بھارت کو مکروہ چہروں عالمی برادری کے سامنے بے نقاب کرتے رہ گو. پاکستان نے کنٹرول لائن کی خلاف ورزی پر احتجاج کی ہوئے. بھارتی سینئر سفارتکارانہ دفتر خارجہ طلب کر گئے احتجاج ریکارڈ کرائی گیا. بھارتی فورسز ضرور فائرنگ نال 28 سالہ سوانی زخمی ہوئی تھی. دفتر خارجہ کی ترجمان عائشہ فاروقی نے کہا کہ بھارت نے اس سال سیز فائر معاہدہ کی 1087 بار خلاف ورزی کی ہے. بھارتی اشتعال انگیزیاں تھی 13 شہری شہید جبکہ 106 زخمی ہوئے ہیں. انہوں نے کہا کہ بھارت کو شہریانہ جان بوجھ گیا نشانوں بنانا قابل مذمت ہے. مقبوضہ کشمیر بھارتی فوجیوں نے جموں خطہ کا ضلع پونچھ میں محاصرہ تلاشی کی ایک بڑی کارروائی شروع کر دی تھی.
کشمیر کے سرس وافق فوجیوں نے ضلع کا علاقہ سوجیان تے لوران کا مختلف دکھاتنا محاصرہ میں لے گا تلاشی کو عمل شروع کر دیتے ہیں. آخری اطلاعاتی کے بھارتی فوج کو آپریشن جاری تھو. اس سے پہلے بھارتی فوجیوں نے ضلع باندی پور کا علاقہ سنبل میں بھی نامعلوم افراد کا علاقہ میں ایک ناکہ پر موجود فورسز علاقہ پر فائرنگ کر گئے بعد تلاشی آپریشن شروع کر دیتے. نئی دلی کی بدنام زگانہ تہاڑ جیل کا غیر قانونی طور پر نظربند کل جماعتی حریت کانفرنس کا سینئر رہنما شبیر مشاہ نے جیل میں ایک باکس سیل کا حصول وسط نئی دلی کی ایک عدالت میں ارزداشت جمع کرا دی تھی. کشمیر کے سرس وافق شبیر مشاہ کا وکیل ایڈوکیٹ کوثر خان نے ارزداشت میں کیا ہے کہ شبیر مشاہ کئی طرح کا امراض کو شکار ہیں جس کی وجہ سے ان کرونا وائرس سے متاثر ہون کو خدشے ہوئے. لہذا صورتحال کی سنگینی کا پیش نظر عدالت تہاڑ جیل میں انتظامیہ نہ شبیر مشاہ نہ باکس سیل میں منتقل کرنے کا احکامات دے. یاد رہے کہ شبیر مشاہ جھوٹا مقدمات میں جولائی 2017 تھی تہاڑ جیل میں نظر بند ہے. کل جماعتی حریت کانفرنس آزاد کشمیر جموں شاخ کا رہنما جموں کشمیر پیپلز موومنٹ کا نائب چیئرمین عبد المجید ملک نے بھارتی فوجی درو مقبوضہ علاقہ میں جاری قتل عام کی لہر کی آنت مذمت کی ہے. عبد المجید ملک نے آزاد کشمیر کا ضلع کوٹلی تی تعلق رکھنے والا ایک وفد سنگ اسلام آباد میں گل بات کرتا ہوا افسوس ظاہر کیا کہ بھارت نے مقبوضہ علاقہ میں اپنی ریاستی دہشت گردی تیز کر دیتی ہے تو وہ روز سی کشمیری نوجوانانہ محاصرہ تلاشی کی نام نہاد کارروائی کے دوران قتل کر رہے ہوئے. انہوں نے کہا کہ وہ علاقہ میں مسلمانہ کی اکثریت نہ اقلیت میں بدلن وسط بھارتی ہندوانہ اس بڑا پیمانہ پر آباد کر رہے ہوئے. مقبوضہ کشمیر میں جموں کشمیر اسٹوڈنٹ یوتھ فورم نے کیا ہے کہ اس کا کارکنہ نے مقبوضہ علاقہ میں شراب کی دکان کھولنے کا بھارتی حکومت کا مضموم اقدام کے خلاف سری نگر سے اسلام آباد اضلاع میں احتجاجی مظاہرہ کیے ہیں. اسٹوڈنٹ یوتھ فورم نے سری نگر میں جاری ایک بیان میں کیا کہ پارٹی کارکنہ کی ایک بڑی تعداد نے سری نگر سے اسلام آباد میں جمع ہو گئے شراب خانہ کھولنے کی بھارتی حکومت کا فیصلہ کے خلاف مظاہرہ کیے ہیں. انہوں نے بھارت کے خلاف آزادی حق با نعرہ لایا. مقررین نے مظاہرین سے خطاب کرتا ہوا کہ مقبوضہ کشمیر میں شرابی دکان کھولنے کو مقصد کشمیری نوجوانانہ اخلاقی طور پر بگاڑنے کی کوشش کرنو تو انہوں نے غیر قانونی بھارتی قبضہ کے خلاف مزاحمتی دور رکھنو ہے. مقبوضہ کشمیر میں ضلع کپواڑہ کا علاقہ شادی پورہ درگموالا میں اس ویلہ کے رام باشکیو جتکابیز بھارتی فوج کی ایک گڈی نے ٹکر مار گیا ایک 12 سالہ کمسین بچہ کی جان لے لی. بھارتی فوجی گڈی نے 12 سالہ فرخان احمد شیر گوجری نہ دانستہ طور پر ٹکر مار دی تھی جس کا باعث وہ شدید زخمی ہو گیا. زخمی بچہ نہ فوری طور پر دگموالا کا ایک ہسپتال پہنچایا گیا تو ڈاکٹر نے اس نہ مردہ قرار دیتے ہوئے. المناک واقعہ کی خبر پھیلتا ہی علاقہ ماں کے رام باشکیو تو لوگوں نے سڑکوں پر نکل گیا قابض بھارتی فوج کے خلاف زبردست مظاہرہ کیا. مظاہرین واقعہ میں ملوث فوجی اہلکاروں کی جلد از جلد نشاندہی کر گیا انہوں نے کڑی سزا دینے کو مطالبہ کی ہوئے. انڈین نیشنل کانفرنس کے سینئر رہنما غلام نبی آزاد نے کہا کہ مودی حکومت لداخ میں چین کی پیش قدمی تبادی گلوان میں بھارتی فوجوں کی ہلاکت پر بھارتیانہ گمراہ کر رہی ہے. غلام نبی آزاد نے ایک ویڈیو پیغام کیا کہ نریندر مودی حکومت نے چینی فوجیانہ یا سند دیتی کہ انہوں نے بھارتی سرزمین میں دراندازی نہیں کی. انہوں نے استفسار کیا کہ بھارتی فوجیاں 15 سے 16 جون کی درمیانی رات ہتھیار استعمال کرنے کی اجازت کیوں نہیں دیتی گئی. غلام نبی آزاد نے سوال کیا کہ چینی فوجیاں کس نے بھارتی علاقہ میں آنے کی اجازت دے گئے فوجیاں مارن کی اجازت دیتی تو وہ یوں بھی جاننا چاہے کہ بھارتی فوج نہ اس دوران ہتھیار استعمال کرنے کی کس نے روکیو. اس کا نالی گوجری ختم ہوئی اذن دیو رب رکھو. کوکاف سے بڑھ کر عالی شان یہی ہے گلگت بلتستان یہی ہے. جادو کی سترنگی نگری جس کا ذرہ ذرہ چمکے جس میں حیرت کی لو دمکے. ٹھنڈے چشمے میٹھی جھیلیں شہد کی ٹھنڈی ٹھار سبیلیں پاکیزہ شفاف یہ جھرنے جن پر رات کو پریاں آئیں پانی بھرنے. دیوسائی کے ہرے سمندر جن میں پانی چلتے چلتے شام کو تھک کر سو جاتے ہیں اور کبھی تو اپنے گھر کا رستہ بھول کے کھو جاتے ہیں.
دریا گاتے شور مچاتے، چمکیلی باہیں پھیلائے ہر راہی کو گلے لگا کر، چہرہ اور ماتھا سہلا کر ویلکم کہتے رہتے ہیں۔ خپلو اور شگر کی عالیشان فضائیں ہمیں سنائیں راجوں اور مہاراجوں کے دور کے قصے، تیز ہواؤں اور پہاڑوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے وادی میں التت اور بلتت صدیوں سے مضبوط کھڑے ہیں۔ کتنے ہی خوش رنگ مذاہب کے گہوارے، خانقاہوں کی یہ مینارے بنے ہوئے آج بھی امن اور پیار کے دوارے۔ گلگت بلتستان بڑا معصوم جہاں ہے، اونچے عالیشان پہاڑوں کی یہ دھرتی برف کی ماں ہے، اس سے برف جنم لیتی ہے، جس کی پراسرار سفیدی کے جلووں سے چاند ستارے زو لیتے ہیں۔ چاند ستاروں سے کچھ نیچے خوبانی اور چیری پیڑوں پر کھلتی ہے، شہد بھری اور نرم رسیلی ہر راہگیر کو للچاتی ہے۔ کھیلوں اور میلوں سے پر ہے جیبی کی مہمان نوازی، کہیں کوئی جیپوں کی ریلی، کہیں کوئی پولو کی بازی۔ سرد پہاڑوں کے دامن میں ریت کا گھر اور میلوں پھیلے صحراؤں کی ٹھنڈی چادر۔ صحرائے ریشم ہے جیسے ایک عجوبہ جس کو ہر دیکھنے والا حیرت کے ساگر میں ڈوبا۔ سرخ سنہری پیڑوں کی معصوم قطاریں یہاں خزاں بھی دکھلاتی ہے ایسے ہی خوش رنگ بہاریں۔ آسمان سے باتیں کرتی ہر چوٹی اور برف میں لپٹی کیٹو پورے گلگت بلتستان کا دل ہے، اور یہ خطہ پورے پاکستان کا دل ہے۔ پاکستان کے ہر خطے کی الگ ہے خوشبو، جدا ہے رنگت، ہر خطے کے نرالے جذبے، نئی محبت، ہستا بستا یہ گلدستہ ایک تحفہ ہے۔ یہ الفت ہے، یہ رحمت ہے، یہ عزت، یہ شان، یعنی رب کی ایک نعمت ہے دھرتی پاکستان۔ خواتین و حضرات متوجہ ہوں، حکومت پاکستان کی طرف سے ہجوم والی جگہوں، مساجد، بازار، شاپنگ مالز اور سفر کے دوران سرجیکل ماسک لازمی قرار دے دیا گیا ہے۔ وبا کی روک تھام کے لیے گھر سے باہر نکلتے وقت فیس ماسک کا استعمال کریں۔ ماسک لگانے کے بعد ہاتھ دھوئے بغیر ماسک یا چہرے کو مت چھوڑیں۔ ماسک کو تھوڑے وقت کے لیے استعمال کرنے کے بعد کوڑے دان میں پھینکیں۔ یاد رکھیں، N95 ماسک صرف ٹی بی عملے اور مریضوں کے لیے ہے۔ عام شہری سرجیکل ماسک ہی استعمال کریں۔